अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं दोस्तों? ठीक हैं। अल्लाह ताला आपको खुश रखे, अल्लाह पाक आपको किसी का मुताज ना करे और दुनिया आखिरत में कामयाबी और कामरानियों से अल्लाह ताला आपको नवाजे। तो हमने सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सिलसिला जारी किया हुआ है। रोज़ाना आपको एक दो वीडियो शेयर की जाती हैं जिसमें आप वसल्लम की सीरत, आप वसल्लम के अज़वाज मुतारात, आप वसल्लम का बचपन, आप वसल्लम की ज़िंदगी, आप वसल्लम के ग़ज़वात, आप वसल्लम की खुशियाँ, आप वसल्लम की गम, सारे आपके साथ डिस्कस किए जाते हैं। जो ये सिलसिला जारी है, इसी सिलसिले की कड़ी है। जिस पीछे हमने पढ़ा था कि ग़ज़वे मक्का, फतुहात मक्का, फ़तह मक्का जो है वो किस तरह हुई, पूरी डिटेल के साथ हमने पढ़ा। आज हम पढ़ते हैं कि हज़रत हिंदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा जो बाद में मुसलमान हो गई, अबू सुफ़ियान की बेटी थी, अबू सुफ़ियान की बीवी थी, माज़रत है, सॉरी, अबू सुफ़ियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जो बाद में मुसलमान हो गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ससुर भी थे। इनकी बेटी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ौजा थी। तो ये मियाँ बीवी दोनों बाद में मुसलमान हो गए। तो हिंदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा उस टाइम मुसलमान नहीं थी, काफ़िर थी। तो इन्होंने हज़रत अमीर हमज़ा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की ग़ज़वे ओहद में, इस्लाम की दूसरी जो बड़ी जंग थी उसमें, ग़ज़वे ओहद में वहशी के हाथों इन्हें कत्ल करवाया था, शहीद करवाया था, और फिर इनकी लाश की बेरुमती की थी और इनका सीना चाक करके कलेजा निकाल कर चबाया था। ये हज़रत हिंदा ने ये अमल किया था, तो इस वजह से बहुत मशहूर हैं। तो अब हम पढ़ रहे हैं कि फ़तह मक्का, जब मक्का फ़तह हो गया तो हिंदा ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या मुकालमा किया। ये हिंदा अससन की सास भी थी। हिंदा का मुकालमा, इन मस्तूरात में हिंद भी थी जिसे हम हिंदा कहते हैं। ये वही हिंद है जो रईसुल अरब उतबा की बेटी और अमीर माविया की माँ है। हज़रत हमज़ा रज़ी अल्लाह को इसी ने कत्ल कराया था और इनका सीना चाह करके कलेजा चबा गई थी। वो नकाब पहन कर आई। शरीफ औरतें अमूमन नकाब पहनती थीं, लेकिन इस वक्त ये गर्ज भी थी कि कोई इसको ना पहचान पाए। बैत के वक्त इसने नहायत दलेरी बल्कि गुस्ताखी से बातें की जो हस्ब ज़ैल हैं। जब ये बैत कर रही थी तो इसने उस वक्त भी, देखें, एक बंदा है ना मैं इसलिए अक्सर कहता हूँ कि ये अरब थे बड़े बहादुर। हम लोग किसी के नरगे में आ जाए ना तो हमारी बत्तीसी बाहर निकल आती है और हम लोग आजिज़ से बन जाते हैं। देखें आप, इसे पता है कि मक्का पूरा कब्ज़े में आ चुका है मुसलमानों के। मुसलमान जिस टाइम चाहें गर्दन भी उड़ा सकते हैं हमारी। मगर क्या कह रही है, बड़ी दलेरी सी बात कर रही है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, खुदा के साथ किसी को शरीक ना करना। हिंदा ने आगे से जवाब दिया, ये इकरार आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों से तो नहीं लिया, लेकिन बहरहाल हमें मंजूर है। कहने लगी कि ये मर्दों से तो आपसे ने नहीं कहा। देखें ना बात करने का अंदाज, मर्दों से तो आपने नहीं कहा, मगर चलें हम मान लेते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चोरी ना करना। हिंदा कहने लगी, मैं अपने शौहर अबू सुफ़ियान के माल में से 2-4 आने कभी ले लिया करती हूँ, मालूम नहीं ये जायज़ भी है कि नहीं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया, औलाद को कत्ल ना करना। हिंदा कहने लगी, हमने तो अपने बच्चों को पाला था, बड़े हुए बदर में आपने इनको मार डाला, अब आप और वो बाहम समझ लें। रोसाए कुरैश में 10 शख्स थे जो कुरैश के सरताज थे। इनमें सफ़वान बिन उमैया जद्दा भाग गया। आजकल जद्दा एयरपोर्ट देखा होगा आपने, सऊदिया का बहुत मशहूर एयरपोर्ट है, बड़ा ज़बरदस्त खूबसूरत। उमैर बिन वहब ने आप सल्लल्लाहु खिदमत में आकर अर्ज़ की कि रईस अरब मक्का से जिलावतन हुआ जाता है। आप सल्लल्लाहु ने इलामत अमान के तौर पर अपना इमामा नायत किया। उमैर जद्दा पहुंचकर इनको वापस लाए। हुनैन के मार्का तक ये इस्लाम नहीं लाए, बाद में मुसलमान हो गए। अब्दुल्ला बिन ज़ुबैरी अरब के मशहूर शायर जो पहले आसम की हिजवें कहा करते थे और कुरान पाक पर नुक्ता चीनियाँ करते थे, नजरान भाग गए, लेकिन फिर आकर इस्लाम कबूल कर लिया। अबू जहल के बेटे अक्रमा यमन चले गए, लेकिन इनके हरम उम्मे हकीम ने आसम से मान ली और जाकर यमन से ले आईं। ये वाक़या अबू जहल से कहने के काबिल नहीं कि इसका जिगर बंद कुफर की गोद से निकल इस्लाम की आगोश में आ गया और अब हम इसको हज़रत अक्रमा कहते हैं रज़ी अल्लाह तआला।
دیکھیں باپ جہنوں کا سردار اور بیٹا اللہ کا ولی بن گیا، صحابی بن گئے۔ اشتہرانی قتل، ارباب سیر کا بیان ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے گو اہل مکہ کو امن عطا کیا تھا، تاہم 10 شخص کی نسبت حکم دیا کہ جہاں ملے قتل کر دو انہیں۔ ان میں سے بعض مثلا عبداللہ بن حتل، مقیس بن سبامہ خونی مجرم تھے اور قصاص میں قتل کیے گئے، لیکن متعدد ایسے تھے ان کو صرف یہ جرم تھا کہ وہ مکہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا کرتے تھے بے انتہا، اور آپ کے بارے میں گندے اشعار کہا کرتے تھے۔ ان میں سے ایک عورت اس جرم میں قتل کی گئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجوی اشعار گایا کرتی تھی، یعنی کہ انتہائی غلیظ اشعار گاتی تھی، لیکن محدثانہ تنقید کی روح سے بات صحیح نہیں۔ اس جرم کا مجرم تو سارا مکہ تھا۔ قریش نے بجز 2-4 کے کون تھا جس نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو سخت سے سخت ایذائیں نہیں دی؟ ان ہی لوگوں کو یہ مرثیہ سنایا گیا کہ جن لوگوں کو قتل بیان کیا جاتا ہے وہ تو نسبتاً کا درجہ کے مجرم تھے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہا کی یہ روایت صحاح موجود ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی سے ذاتی انتقام نہیں لیا۔ خیبر میں جس یہودی عورت نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو زہر دیا، اس کی نسبت لوگوں نے دریافت بھی کیا کہ اس کے قتل کا حکم ہو، ارشاد ہوا کہ نہیں۔ خیبر کے کفرستان میں ایک یہود نے زہر دے کر رحمت صلی اللہ علیہ وسلم کے طفیل سے جان بر ہو سکتی تھی، تو حرم میں اس سے کم درجہ کے مجرم عفو نبی سے کیوں کر محروم رہ سکتے تھے؟ یعنی کہ یہ روایت غلط ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 10 بندوں کو کہا کہ 10 بندوں کو قتل کر دو۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ جنہوں نے ذاتی طور پہ ظلم کیا تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں معاف کر دیا۔ اگر درایت پر قناعت نہ کی جائے تو روایت کے لحاظ سے یہ بھی واقعہ بالکل ناقابل اعتبار رہ جاتا ہے۔ صحیح بخاری میں صرف ابن قتل کا قتل مذکور ہے، اور یہ عموماً مسلم ہے کہ وہ قصاص میں قتل کیا گیا۔ مقیس کا قتل بھی شرعی قصاص تھا۔ باقی جن لوگوں کی نسبت حکم قتل کی وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ وہ کسی زمانہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ستایا کرتے تھے، وہ روایتیں صرف ابن اسحاق تک پہنچ کر ختم ہو جاتی ہیں، یعنی اصول حدیث کی روح سے وہ روایتیں منقطع ہیں جو قابل اعتبار نہیں۔ ابن اسحاق کا فی نفسی جو درجہ ہے وہ ہم کتاب کے دباچہ میں لکھ کے ہیں۔ ابن اسحاق کی جو روایتیں ہیں نا ان کے اوپر یقین بہت کم کیا جاتا ہے۔ سب سے زیادہ معتبر روایت جو اس بارے میں پیش کی جا سکتی ہے وہ ابو داؤد کی ہے، جس میں مذکور ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم فتح مکہ کے دن فرمایا 4 شخصوں کو کہیں امن نہیں دیا جا سکتا۔ ابو داؤد نے اس حدیث کی نقل کر کے لکھا ہے کہ اس روایت کی سند جیسی چاہیے مجھ کو نہیں ملی، یعنی کہ وہ اس بات کے اوپر کتاب کا جو راوی ہے وہ زور دے رہا ہے کہ یہ باطل روایتیں ملتی ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سب کو معاف کر دیا تھا۔ اس میں شبہ نہیں کہ بعض سرداران قریش جو مخالف اسلام کے پیشرو تھے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف آوری کی خبر سن کر مکہ سے بھاگے، لیکن یہ صرف ابن اسحاق کا قیاس ہے کہ وہ اس وجہ سے بھاگے تھے۔ ان کا قتل کا حکم دیا جاتا ہے۔ ان اشتہاری مفسرین میں ابن اسحاق نے اکرمہ کو بھی پیش شمار کیا جو ابو جہل کا فرزند تھا، لیکن موطا امام مالک میں جس کی نسبت امام شافعی کا قول ہے کہ آسمان کے نیچے قرآن کے علاوہ کوئی کتاب اس سے زیادہ صحیح نہیں۔ یہ واقعہ جس طرح منقول ہے اس کے لفظی ترجمہ حسب ذیل ہے۔ حارث بن حشام کی صاحبزادی ام حکیم اکرمہ بن ابو جہل کی زوجہ تھی۔ وہ فتح مکہ کے دن اسلام لائیں، لیکن ان کے شوہر اکرمہ بن ابو جہل اسلام سے بھاگ کر یمن چلے گئے۔ ام حکیم یمن گئے، ان کے اسلام کی دعوت دی اور مسلمان ہو گئے اور مکہ میں آئے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے جب ان کو دیکھا تو فرحت مسرت سے اٹھ کھڑے ہوئے اور اس تیزی سے ان کی طرف بڑھے کہ جسم بارک پر چادر تک نہ تھی، پھر ان سے بیعت لی۔ یہ بات بھی اس موقع پر خاص طور پر لحاظ رکھنے کے قابل ہے کہ جن لوگوں کو امن دیا جاتا تھا وہ اسلام پر مجبور نہیں کیے جاتے تھے۔ تمام مورخین اور باب سیر نے تصریح کیا ہے کہ حنین کی لڑائی میں جو فتح مکہ کے بعد پیش آئی، لشکر اسلام میں مکہ کے بہت سے کفار بھی شامل تھے جو اس وقت تک کافر تھے، اور شکست بھی زیادہ تر اسی وجہ سے ہوئی کہ پہلے حملہ میں انہی کافروں کے قدم اکھڑے اور اس ابتری کی وجہ سے مسلمانوں کے قدم بھی نہ ٹھہر سکے۔ خزائن حرم میں نذور و ہدایہ کی خزانہ ایک مدت سے جمع ہوتا چلا آتا تھا، وہ محفوظ رکھا گیا، لیکن مجسمہ 7 تصویریں برباد کر دی گئیں۔ ان میں حضرت ابراہیم علیہ السلام اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کے مجسمے بھی تھے۔ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی تصویر بھی تھی، جس سے لوگوں نے قیاس کیا کہ کسی زمانے میں عیسائیت کا اثر زیادہ غالب ہو گیا تھا۔ رنگین تصویریں جو دیواروں پر تھیں، مٹانے پر بھی ان کے دھندلے نشان رہ گئے تھے۔ حضرت عبداللہ بن زبیر کی تعمیر تک باقی رہے۔ مکہ معظمہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قیام 15 دن رہا۔ جب یہاں سے روانہ ہوئے تو حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ کو اس خدمت پر مقرر کرتے گئے کہ ان لوگوں کو اسلام کے مسائل اور احکام سکھائیں۔ فتح مکہ اور بدشکنی۔ فتح مکہ کا اصلی مقصد اشاعت توحید اور
इलाही कलमातुल्लाह था। काबा में सैकड़ों बुत थे जिनमें हुबल भी था और बुत परस्तों का खुदा आज़म था। यह इंसान की सूरत का था और याकूत अहमर से बना हुआ था। सबसे पहले जिसने इसको काबा में ला कर रखा था हुज़ैमा बिन मदर का था, जो मज़र का पोता था और अदनान का पड़पोता था। हुबल के सामने 7 तीर रहते थे जिन पर ला और नाम लिखा हुआ था। अरब में जब कोई काम करना चाहते थे तो इन तीरों से परकुरा डालते थे, हाँ या ना, जो कुछ निकलता इस पर अमल करते। जंग ओहद में अबू सुफियान ने इसी हुबल की जेब पुकारी। वो ऐन काबा के अंदर था। चुनाचे जब आप काबा में दाखिल हुए तो बुतों के साथ वो भी बर्बाद कर दिया गया। मक्का के तराफ में और बहुत से बड़े बड़े बुत थे जिनके लिए हज की रस्में अदा की जाती थीं। इनमें सबसे बड़े लात, मनात और उज़्ज़ा थे। उज़्ज़ा कुरैश का और लात अहले तैफ का माबूद था। मक्का मज़मा से एक मंजिल के फासले पर नहला मकाम था। उज़्ज़ा यही मंसूब था। बनु शेबान इसके मुतवली थे। अहले अरब का एतक़ाद था कि खुदा जाड़ों में लात के यहाँ और गर्मी में उज़्ज़ा के यहाँ बसर करता है। उज़्ज़ा के सामने अरब वो तमाम मनासिक और रसूम बजा लाते थे जो मक्का काबा में बजा लाते थे। इनके तवाफ़ करते और इस पर कुर्बानियाँ चढ़ाते। मनात का तख्त का मशअल था जो कदीद के पास मदीना मुनव्वरा से 7 मील इधर है और वो एक बिन घड़ा पत्थर था। अज़द, गसान, ओस, खिजरत इसका हज करते थे। उमर बिन लही ने जो इस नाम कायम किए थे ये इन सब में बनाता था। ओस और खिजरत जब मक्का का हज करते तो ihram उतारने की रस्म बाल मुंडाना इसी के पास आकर अदा करते थे। कबीला हुज़ैल का बुत सवा था जो यम्बा के इतराफ राहत में था। ये एक पत्थर था। इसके मुतवली बनु लहियान थे। बुत परस्ती के ये वो तलसम थे जिनमें सारा अरब गिरफ़्तार था। अब इनकी बर्बादी का वक़्त आ चुका था और दफ़तन हर जगह खाक उड़ने लगी। यानी कि फ़तह मक्का जब हुआ तो आप जब काबतुल्लाह में गए, काबा में गए तो 360 वहाँ पर बुत थे। हुबल, लात, मनात, ये बड़े बड़े बुत थे। उज़्ज़ा तो आप ने इनको तबाह बर्बाद कर दिया। और एक ला इलाहा इल्लल्लाह कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहु समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहु कुफुवन अहद ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीक लहु लहुल मुल्कु व लहुल हम्दु व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर की सदा बुलंद की। तो आगे है हवाज़न और सक़ैफ़, ग़ज़वा हुनैन और तासो ताइफ़। 8 अब मक्का फ़तह हो गया, ठीक है। उसके बाद अगली जंग शुरू हो। काफ़र किधर सुकून से रहने देते हैं मेरे भाइयों, दोस्तों, अजीज़ों, साथियों। ग़ज़वा हुनैन शवाल 8 हिजरी। व यौम हुनैन इज़ अअजबतकुम कसरतुकुम, और हुनैन का दिन याद करो जब तुम अपनी कसरत पर फ़ख्र करने लगे थे कि हम बहुत ज़्यादा हैं। अल्लाह ताला का ज़्यादा से तो मैं नहीं जीता था ना, इस तरह नहीं होता कि तुम ज़्यादा होगे तो तुम जीत जाओगे, ना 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 ना, ये तो हमारी मदद होती है। 313 से 1000 की जंग जितवा दी, ये तो मेरी हिकमत है, अल्लाह ताला फरमाते हैं। हुनैन मक्का और ताइफ के दरमियान एक वादी का नाम है ज़ुल्मजाज़, अरब का मशहूर बाज़ार और अफ़ा से 3 मील है। ये इसके दामन में है। इस मकाम को तास भी कहते हैं। हवाज़न एक बड़े कबीले का नाम है जिसकी बहुत से शाखें हैं। इस्लाम की फतूहात का दायरा गो वसी होता जाता था, लेकिन अहले अरब ये देख रहे थे कि इनका क़िबला आज़म यानी मक्का अब तक महफूज है। इनका ख्याल था कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कुरैश पर गालिब आ गए और मक्का फ़तह हो गया तो बेशुबा वो सच्चे पैगम्बर हैं। उनका अरबों का ये ख्याल था कि अगर इन्होंने काबू में कर लिया ना, अगर काबा फ़तह हो गया तो इसका मतलब वाज़े है कि ये ही वो आखिरी पैगम्बर हैं जिनके बारे में पहली किताबों में लिखा हुआ है। तो अब तो काबा फ़तह हो गया। तो मक्का जब फ़तह हुआ तो तमाम कबाइल ने ख़ुद पेशकदमी की और इस्लाम कबूल करना शुरू कर दिया, लेकिन हवाज़न और सक़ैफ़ पर इसका उल्टा असर पड़ा। ये कबीले नहायत जंगजू और फ़नून जंग से वाकिफ़ थे। इस्लाम को जिस कदर गलबा होता जाता था ये ज़्यादा ख़तरनाक होते थे और इनकी रियासत और इम्तियाज़ का ख़ात्मा हुआ जाता है। इन्हें पता चल गया कि अब तो हमारी रियासत गई, अब तो हमारी बदमाशियाँ ख़त्म।
اس بنا پر فتح مکہ کے بعد ہوازن اور ثقیف کے رؤساء نے یہ سمجھ لیا کہ اب ان کی باری ہے، اس لیے انہوں نے ایک دوسرے سے مل کر مشورہ کیا، آپس میں قرارداد ہوئی کہ مسلمانوں کے خلاف جو اس وقت مکہ میں جمع ہیں ایک عام حملہ کر دیا جائے، یعنی کہ آپ مسلمان اکٹھے ہوئے پڑے ان کو ابھی ختم کر دو، پھر کیا پتہ اکٹھے نہ ہوں ایک جگہ پہ۔ ہوازن اور ثقیف کا اجتماع، اس قرارداد کے مطابق یہ قبائل بڑے زور و شور کے ساتھ خود حملہ کے لیے بڑے جوش کا یہ عالم تھا کہ ہر قبیلہ اپنے تمام اہل و عیال لے کر آیا تھا، اور بچے اور عورتیں ساتھ ہوں گے تو ان کی حفاظت کی غرض سے لوگ جانیں دے دیں گے، یعنی کہ اس دفعہ انہوں نے ایسے کیا کہ بچوں کو بھی ساتھ لے آئے تاکہ کوئی یہ نہ کہے کہ بھاگ کے اپنے بچوں کے پاس چل جائے، بچے ساتھ ہوں گے نا تو ہر کسی کو پتہ ہوگا میں نے اپنے بچوں کی بھی جانیں بچانی۔ اس مارکہ میں اگرچہ ثقیف اور ہوازن کی تمام شاخیں شریک تھیں، تاہم کعب اور کلاب الگ رہے۔ فوج کی سرداری کے لیے انتخاب مالک بن عوف کا کیا گیا جو قبیلہ ہوازن کا رئیس اعظم تھا، لیکن مشیر کی حیثیت سے درین السما کو ساتھ لے لیا گیا، اور جو عرب کا مشہور شاعر اور قبیلہ جشم کا سردار تھا۔ اس کی شاعری اور بہادری کے مارکے اب تک عرب کی تاریخ میں یادگار ہیں، لیکن اس کی عمر 100 برس سے زیادہ ہو چکی تھی اور صرف ہڈیوں کا ڈھانچہ رہ گیا تھا، تاہم چونکہ عرب اس کو مانتا تھا، اس کی رائے تدبیر پر تمام ملک کا اعتماد تھا، خود مالک بن عوف نے اس کی شرکت کی درخواست کی، پلنگ پر اٹھا کر اس کو میدان جنگ میں لائے۔ اس نے پوچھا یہ کون سا مقام ہے؟ لوگوں نے کہا اوتاس۔ بولا ہاں یہ مقام جنگ کے لیے موزوں ہے، اس کی زمین نہ بہت سخت ہے نہ اس قدر نرم کہ پاؤں دھنس جائیں۔ پھر پوچھا کہ یہ بچوں کے رونے کی آوازیں کیسی آ رہی ہیں؟ بڈھا تھا نا، بہت زیادہ بڈھا ہو گیا تھا، بچوں کے رونے کی آوازیں کیسے آ رہی ہیں؟ لوگوں نے کہا کہ بچے اور عورتیں ساتھ آئی ہیں کہ کوئی شخص پاؤں پیچھے نہ ہٹائے۔ بولا کہ جب پاؤں اکھڑ جاتے ہیں تو کوئی چیز روک نہیں سکتی، میدان جنگ میں صرف تلوار کام دیتی ہے، بدقسمتی سے اگر شکست ہوئی تو عورتوں کی وجہ سے اور بھی ذلت ہوگی۔ پھر پوچھا کہ کعب اور کلاب بھی شریک ہیں یا نہیں، اور جب یہ معلوم ہوا کہ ان معزز قبیلوں کا ایک شخص بھی میدان میں نہیں تو کہا اگر آج کا دن عزت و شرف کا دن ہوتا تو کعب و کلاب غیر حاضر نہ ہوتے۔ اس نے پہلے ہی بتا دیا کہ آج شکست ہو جائے گی۔ اس کی رائے تھی کہ میدان سے ہٹ کر کسی محفوظ مقام میں فوجیں جمع کی جائیں اور وہیں اعلان جنگ کیا جائے، لیکن مالک بن عوف نے جو 30 سالہ نوجوان تھا جوش شباب میں اس رائے کے قبول کرنے سے انکار کیا اور کہا کہ آپ خرف ہو چکے، آپ کی عقل بیکار ہو چکی۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مکہ میں ان واقعات کی خبر پہنچی تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تصدیق کے لیے حضرت عبداللہ بن ابی جدر کو بھیجا۔ وہ جاسوس بن کر حنین میں آئے اور کئی دن تک فوج میں رہ کر تمام حالات تحقیق کیے۔ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم نے مجبوراً مقابلہ کی تیاریاں کیں، رسد اور سامان جنگ کے لیے قرض کی ضرورت پیش آئی۔ عبداللہ بن ربی جو ابو جہل کے بے ماں بھائی تھے، نہایت دولت مند تھے، ان سے 30,000 درہم قرض لیا۔ صفوان بن امیہ جو مکہ کا رئیس اعظم اور مہمان نوازی مشہور تھا لیکن اب تک اسلام نہیں لایا تھا، اس نے حضرت صلی اللہ علیہ وسلم اسلحہ جنگ مستعار مانگے۔ اس نے سوز رہیں اور ان کے لوازمات پیش کیے۔ حنین کی طرف پیش قدمی۔ شوال 8 ہجری جنوری اور فروری 630 میں اسلامی فوجیں جن کی تعداد 12,000 تھی اس سر و سامان سے حنین پر بڑھیں کہ بعض صحابہ کی زبان سے بے اختیار نکلا کہ آج ہم پر کون غالب آ سکتا ہے، لیکن بارگاہ ایزدی میں یہ نازش پسند نہ آئی۔ اللہ تعالیٰ قرآن فرماتے ہیں وَيَوْمَ حُنَيْنِ إِذْ أَعْجَبَتْكُمْ كَثْرَتُكُمْ فَلَمْ تُغْنِ عَنْكُمْ شَيْئًا وَضَاقَتْ عَلَيْكُمُ الْأَرْضُ بِمَا رَحُبَتْ ثُمَّ وَلَّيْتُمْ مُدْبِرِينَ ثُمَّ أَنزَلَ اللَّهُ سَكِينَتَهُ عَلَى رَسُولِهِ وَعَلَى الْمُؤْمِنِينَ وَأَنزَلَ جُنُودًا لَّمْ تَرَوْهَا وَعَذَّبَ الَّذِينَ كَفَرُوا وَذَلِكَ جَزَاءُ الْكَافِرِينَ۔ سورہ توبہ آیت نمبر 25 اور 26۔ اور حنین کا دن یاد کرو کہ جب تم اپنی کثرت پر نازاں تھے لیکن وہ کچھ کام نہ آئے اور زمین باوجود وسعت کے تنگی کرنے لگی، پھر تم پیٹ پھیر کر بھاگنے لگے،
پھر اللہ نے اپنے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر اور مسلمانوں پر تسلی نازل کی اور ایسی فوجیں بھیجیں جو تم نے نہیں دیکھیں، اور کافروں کو عذاب دیا، اور کافروں کی سزا یہی ہے۔ تو آج ہمارا جو ہے ویڈیو یہیں پہ ہم ختم کرتے ہیں۔ تو آج ہم نے پڑھا کہ فتح مکہ کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کفار کے ساتھ کیسا سلوک کیا، فتح مکہ کیسے ہوئی، اور اس کے بعد غزوہ حنین کے بارے میں ہم نے پڑھا کہ اس کے بعد غزوہ حنین کی تیاریاں شروع ہو گئیں۔ کفار نے مسلمانوں کو سکون سے نہیں بیٹھنے دیا اور مسلمانوں سے ایک نئی جنگ کا آغاز کر دیا۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں ایسے واقعات پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، ایسے واقعات سن کر اپنے ایمان کو تازہ کرنے کی، اور صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق ہمیں زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ تو میری آپ کے لیے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو دنیا آخرت میں کامیاب رکھتے ہوئے جب ہمارا خاتمہ ہو تو ہمارا زبان کے اوپر، ہماری زبانوں کے اوپر ایک ہی کلمہ جاری ہو، وہ ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ وما علینا الا البلاغ۔